अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं क्या सलीम मीर। उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे, दुनिया के जिस कोने में होंगे। जी, आज की जो सबसे बड़ी खबर और अच्छी खुशखबरी है वो मैं आपके साथ बाद में शेयर करूंगा। सबसे पहले वो तमाम दोस्त, वो तमाम बहनें जो मुझे व्हाट्सएप पे पूछती हैं और कॉल पे भी पूछती हैं, उनके लिए पहला मैसेज है वो ये है कि दुआ ज़हरा ने जो 8 बयान दिए हैं और तकरीबन 70 से 80 सफ़ात पर वो मुश्तमिल हैं, वो जब तक हमें इजाज़त नहीं मिलती हम आपके सामने तो नहीं लेकर अभी आ सकते, लेकिन उसका मतन बता सकते हैं। वो ये है कि दुआ ज़हरा कहती है कि ज़हीर ने मुझे अगवा किया है। ये उसका मतन है। अब उसके आगे आप जितनी समझ सकते हैं कहानी खुद ही, जब तक ये मंजर आम पर सारे डॉक्यूमेंट्स नहीं आते तो आप इसको समझ जाएं कि बच्ची ने ये कह दिया है कि ज़हीर ने उसे अगवा किया है। तो ये वो तमाम बहन और भाई जो मुझे मैसेज में भी पूछते हैं, कॉल भी करते हैं, उनको मैंने बता दिया है कि उसका जो मतन है वो ये है कि बच्ची ने ये तस्लीम कर लिया है कि ज़हीर ने उसे अगवा किया है। अब आते हैं बड़ी ख़बर की तरफ। वो ये कि कल दुआ ज़हरा अदालत गई थी, जैसा कि हमने आप लोगों को बताया था। उसमें स्पेशल जो है जज साहब ने पूछा था उसके स्कूल के हवाले से, और पूछा था कि तालीम आपकी, और तो फिर इसने थोड़ा सा इस चीज़ का इजहार किया कि मुझे डर है, मुझे खौफ है इस तरह, और ये मतलब मैं बाहर निकलूं तो कुछ इस तरह हो जाए। तो जज साहब ने बड़ी अच्छी बातें की और बच्ची को कहा कि आप स्कूल जाएं और पूरी सिक्योरिटी के साथ आप जाएंगी और पूरी सिक्योरिटी के साथ वापस आएंगी। हम देखते हैं कि आपको कौन तंग करता है, हम बैठे हुए हैं। तो इतने अच्छे रिमार्क्स, और फिर उसके बाद उन्होंने कहा आपकी उम्र तालीम हासिल करने की है। तो ये जुमला खाली, ये जो रात को टके टके के यूट्यूबर बैठ के लाइव करते हैं उनको ही खाली बता दें तो मेरे ख़्याल से काफ़ी होगा कि ये जो बच्चों की उम्र होती है ये तालीम हासिल करने की होती है। बाकी बयान के हवाले से वो तमाम तर चीज़ें मैंने आपको पहले भी बताया है कि 16 अप्रैल से ले के जिस तरह इन लोगों ने कहानी डाली और इसको कैसे ले के ये लोग गए हैं और गाड़ी में कौन कौन मौजूद था और इस बच्ची को कहाँ जाके होश आया और फिर वहाँ क्या बातें हुई, वो तमाम चीज़ें मौजूद हैं। राय खुरम के दफ्तर कैसे बचाया गया, निकाह कब हुआ, उसको वायरल कब किया गया, ये तमाम तर चीज़ें आप लोगों के सामने आने वाली हैं। उसके बाद जो सबसे बड़ी बात है कि ज़हीर को पैसे कौन दे रहा था जो ये केस जो है वो लड़ रहा था, ये भी इंशाल्लाह आपके सामने बहुत जल्द आने वाला है। फिर उसके बाद पंजाब यूनिवर्सिटी के हवाले से अक्सर हम बातें करते थे और मैं आपको बताता था कि जितने मुल्ज़मान हैं उनमें से 90% जो हैं वो पंजाब यूनिवर्सिटी के मुलाजिम हैं। और पंजाब यूनिवर्सिटी के ही मुलाजिम क्यों हैं, ये एक सवालिया निशान है। बात यह है कि जब हम लोग बात कर रहे होते हैं, कोई भी जर्नलिस्ट बात कर रहा होता है, तो ज़रूरी नहीं होता कि वो हर चीज़ को खोल खोल के आपको बताए, या आपको भी कुछ उसमें से ऑब्ज़र्व करना होता है कि ये क्या बात कहने की कोशिश कर रहा है। तो अगर मैंने किसी भी व्लॉग में ये बात की थी कि तमाम मुल्ज़मान जो हैं वो तकरीबन पंजाब यूनिवर्सिटी से उनका ताल्लुक़ है, तो मेरे ख़्याल से आप लोगों को ख़ुद समझना चाहिए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो उसके हवाले से भी बहुत सी चीज़ें अब आपके सामने आने वाली हैं। हम लोग कह कह के थक गए कि गैंग है भाई, ये गैंग है, ये ग्रोह है। उसके बाद क्या किरदार रहा नूर बीबी का पूरी इस कहानी में, इससे पहले क्या था, वो भी इंशाल्लाह बहुत जल्दी आप लोगों के सामने आ जाएगा। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, आज भी हम सुबह बात कर रहे थे, मैं फयाज़ भाई के साथ में मेरी बात हुई और अहमद शेर जट के साथ भी हुई। हमने जो 90% जो बातें हम लोगों ने 100% की थी, उसमें 90% साबित हो गई कि वाकई यही चीज़ें हुई और ऐसे ही हुई। और आज मैंने ख़ास जो है वो शेर भाई से रिक्वेस्ट की है, फयाज़ रामे भाई से रिक्वेस्ट की है कि मेहरबानी करके आप दोबारा इस केस पर आएँ, रोज़ाना इस पर बात करें, क्योंकि अपने जो ज़ाती थोड़े बहुत होती हैं रंजिशें, घरों में भी होती हैं, सब कुछ होती हैं, लेकिन जिस कॉज के लिए हम लोग खड़े हुए थे वो ख़त्म नहीं होना चाहिए। और ये वो हम लोगों की ताकत थी, वो हमारी पावर थी
کہ جس کی وجہ سے یہ کام جو ہے رک گیا اور بچی جو ہے اپنے والدین سے دوبارہ ملی. کیونکہ پاکستان کے ہر شہر سے تمام وکیل جو تھے سنسیئر تھے اس کیس کے ساتھ وہ کھڑے ہوئے، تمام والدین کھڑے ہوئے، تمام لوگ پڑھے لکھے جو لوگ تھے وہ تمام انصاف کے لیے کھڑے ہوئے، بغیر کسی مسلک کو، کسی چیز مذہب کو، سب چیزوں کو بلائے طاق رکھ کے، سیاست کو بلائے طاق رکھ کے انہوں نے ایک مقصد کے لیے آواز اٹھائی، اور وہ مقصد ختم نہیں ہونا چاہیے. مجھے بڑی خوشی ہوئی اس وجہ سے کہ دوبارہ وہ تمام لوگ جو مجھ سے علیحدہ ہو گئے تھے، کیونکہ جب بچی گئی تو لوگ مطمئن ہوئے. ہم نے مطمئن نہیں ہونا، یہ ایک پہلا سٹیپ ہے. آخری سٹیپ تب ہے جب لوگوں کو سمجھ آئے گی کہ نہیں، یہ کام پاکستان میں نہیں ہونا چاہیے، کم سن بچیوں کی شادی نہیں ہونی چاہیے. ہم سمجھیں گے جب یہ پیغام لوگوں کو پہنچ جائے گا، اور ہماری قانونی جو ہے اول تو بہت سی اس میں ڈیولپمنٹس ہو چکی ہیں اور انشاءاللہ مزید ہوں گی، اور سخت سے سخت ترین سزائیں جب دی جائیں گی، منظر عام پر آئیں گی، تو لوگوں کو سمجھ آئے گی. اس میں چاہے وہ وکیل ہوں، چاہے وہ جناب آپ کے جعلی نکاح خواہ ہوں، کوئی بھی ہوں، گواہ ہوں، اور بچیوں کو جو حوالے کر دیتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بچیوں کو 12 سال 13 سال کی بچیوں کو حوالے کر دیا جاتا ہے ملزمان کے بغیر کسی سوچ سمجھ کے، تو وہ کام رک جائے گا. ٹھیک ہے، اس لیے اس کام کو انجام تک پہنچانا بہت ضروری ہے، اور آپ لوگوں کا ہمارے ساتھ رہنا بہت ضروری ہے، کیونکہ آپ لوگ ہوں گے، ہمیں دیکھیں گے، ہماری باتوں کو شیئر کریں گے، آگے پہنچائیں گے، تو انشاءاللہ یہ پیغام جو ہے پورے پاکستان میں پہنچ جائے گا. آپ دیکھیں دعا زارہ کیس کے بعد بھی کچھ ایسے واقعات سامنے آ رہے ہیں. کیوں آ رہے ہیں؟ کیونکہ ملزمان کو سزا نہیں ملی ابھی تک، ڈیلے پہ ڈیلے ہوتا گیا، ڈیلے پہ ڈیلے ہوتا گیا. اس وجہ سے یہ جو ایسے ملزمان ہوتے ہیں، ایسے لوگ ہوتے ہیں 2 نمبر، ان کو موقع ملتا ہے کہ بھئی ان کا کیا ہو گیا، اتنا شور ہوا تو ان کو تو کچھ بھی نہیں ہوا، ظہیر وغیرہ کو تو کچھ بھی نہیں ہوا، تو ہمیں کیا ہو جائے گا. چلو ہم بھی ابھی پچھلے دنوں کل کوئی بھائی رپورٹ کر رہے تھے کہ کراچی سے ہی دوبارہ اسی طرح کا کیس جو ہے بچی کو ورگلا کے گھر سے بھگایا اور پتہ نہیں کیا کیا، جو بھی جعلی نکاح کیا، جو بھی ہے. تو کیوں نہیں آ رہا سامنے یہ سب کچھ؟ اسی وجہ سے نہیں آ رہا کہ جب تک ان کو سزا نہیں ملے گی تو یہ کام رکنے والا نہیں ہے. تو سزا تک آپ لوگوں نے ٹھہرنا ہے، رہنا ہے ساتھ ہم لوگوں کے. تو آج کی جو بڑی خبر وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ خیر سے پولیس کی حفاظت میں بچی اسکول جائے گی اور واپس آئے گی. ایک اور خبر بھی ہمارے پاس ہے، انشاءاللہ جیسے ہی وہ کنفرم ہوتی ہے تو ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے، اور اگر آج کر سکتے ہوئے تو آج کریں گے، نہیں تو کل انشاءاللہ جو ویڈیو میں کروں گا صبح، اس میں آپ کو انشاءاللہ وہ بھی ایک خوشخبری میں آپ کو بتاؤں گا. اور جتنے گمان ان کے کہیں پہ کوئی بھی پھنسا ہوا ہے نا کسی کے، وہ انشاءاللہ سارے نکل کے باہر آ جائیں گے. اور باقی ایک اور چیز ہے جو یہ مخالفین ہیں، یوٹیوبرز، وہ اکثر بات کرتے ہیں کہ جی وہ بچی کہہ رہی والدین کے پاس اگر اتنی بے قرار ہوتی تو جناب وہ کہتی مجھے والدین کے پاس بھیج دیں، مجھے والدین کے پاس بھیج دیں، مجھے والدین کے پاس بھیج دیں. تو میں نے اس کو یہ جواب دینا تھا کہ بچی یہ بھی تو کہہ سکتی تھی کہ میں نے ظہیر کے ساتھ جانا ہے، میں نے ظہیر کے ساتھ جانا ہے، میں نے ظہیر کے ساتھ جانا ہے. تو باتیں تو ہزاروں ہیں، جو مرضی کرتے رہیں. خیر ہر بندے کا اپنا ایک نظریہ ہوتا ہے اور اپنی سوچ ہوتی ہے. تو ہم تو یہ کہتے ہیں ہمارے جو نظریات ہیں وہ ہمارے بچوں کے بھی ہوں، اور اسی طرح ہمارے ساتھ جو ہے نا زندگی میں ہو بھی، اور ان کے جو نظریات ہیں ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کے بچوں کے ساتھ بھی یہ سب کچھ ہو. پھر ہم دیکھیں گے کہ یہ کتنے بڑے شریعت کے وہ نکلتے ہیں، فالوور نکلتے ہیں، اور کتنی ان کے سامنے جو ہے بچیوں کی جو شادی ہے اس کم عمر میں 12-13 سال کی عمر میں، اس کو یہ کتنا پروموٹ کرتے ہیں. ہم تو دعا کرتے ہیں ان کے گھر والوں کے ساتھ بھی یہی ہو، کیونکہ یہ جب ایک چیز کو برا ہی نہیں سمجھ رہے ہیں تو پھر ہم تو دعا کریں گے نا کہ جی آپ کی بچیوں کے ساتھ بھی یہ ہونا چاہیے. تو اینی ہاؤ جی، بہت اچھی خبریں ہیں، اور آپ لوگوں نے ہمارا ساتھ دینا ہے، ہمارے ساتھ رہنا ہے. آپ لوگوں کی وجہ سے ہم لوگ ہیں. اور یہ کیس ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ کیس سب سے بڑا کریڈٹ اس عوام کو جاتا ہے، سب سے بڑا کریڈٹ ان تمام لوگوں کو، چاہے انہوں نے فائنینشلی اس کے اندر مدد کی، چاہے ان لوگوں نے یوٹیوب کے حوالے سے کی، نیوز رپورٹنگ کے حوالے سے کی. تو
تو یہ آپ سارا کریڈٹ ان لوگوں کا ہے جنہوں نے اس کیس کو زندہ رکھا، اور انشاءاللہ یہ کیس دوبارہ زینت بننے جا رہا ہے مین سٹریم میڈیا کی۔ یہ کل بھی میں نے آپ کو بتا دیا تھا، اور اب دیکھیں کیا ہونا ہے اور کیا کچھ ہوتا ہے۔ اور وہ کردار جو اب یہ سمجھ رہے ہیں کہ جناب ان کی جان چھٹ گئی، ان کی جان نہیں چھٹی ہے۔ ان میں کوئی بھی شخص شامل تھا تو اس کی جان نہیں چھٹنی، ٹھیک ہے نا۔ جنہوں نے والدین کی تذلیل کی، کیچڑ اچھالا، تماشا لگایا، ان سب کے نام موجود ہیں ان 8 بیانات میں، اور ان سب کو جواب دینا پڑے گا۔ نہیں تو پاکستان کے عوام کے سامنے ویڈیو بنا کے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگنی پڑے گی کہ ہمیں معاف کر دو، ہم سے غلطی ہوگی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔